السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ ویورز، آج کل ترکش ڈرامے پاکستان میں بہت مشہور ہو رہی ہے۔ ڈراموں کے ساتھ ساتھ ترکش ایکٹر کا فیم پاکستان سے بہت زیادہ ہو چکے ہیں۔ ترکش ڈرامہ ہماری کہانی جو پاکستانی چینل اردوان پہ چل رہی ہے، ارطغرل کے بعد یہ ڈرامہ پاکستان کے ٹاپ ٹرینڈنگ میں موجود ہے۔ ہماری کہانی سیریل کی ہیروئن ہزل کایا نے پاکستان کے بارے میں چند دن پہلے ٹویٹ کیا تھا۔ ٹویٹ دیکھ کر آپ کو بہت خوشی ہوگی۔ ہزل کایا نے ٹویٹ کیا کہ جب میری ڈرامے پاکستان میں چلتی ہے تو مجھے ایک شہرت مل جاتی ہے۔ ترکی سے اتنا پیار مجھے نہیں مل رہا جتنا پاکستان کے لوگوں سے مل رہا ہے۔ لو یو پاکستان پیپل فرام ٹرکی۔ ویورز، امید ہے کہ ہزل کایا کی اس ٹویٹ سے آپ لوگ بہت خوش ہوں گے اگر آپ ان کے فینز ہیں۔ ہزل کایا کے اس ٹویٹ سے آپ کتنے خوش ہیں؟ ہزل کایا کو پاکستان میں آنا چاہیے کہ نہیں؟ کمنٹ میں ضرور بتا دینا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، ابھی کے لیے خدا حافظ۔